بسم الله الرحمن الرحيم. سننے اور دیکھنے والوں کو ہم اپنے اس چینل پر خوش آمدید کہتے ہیں. آج ہم سیکھیں گے بعد از نماز فجر کے اذکار. سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ وبحمده. پاک ہے اللہ اور سب تعریف ہے اس کے لئے. سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم. پاک ہے اللہ عظمت والا. سو بار پڑھیں. اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار. اللہ بچا مجھے آگ سے. سات بار پڑھیں.